बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देखते हैं कितना बड़ा स्कैंडल सामने आया है। दुनिया का शायद सबसे बड़ा स्कैंडल हो, लेकिन मीडिया पर उस तरह गुफ्तगू नहीं हो रही जिस तरह होनी चाहिए। यहाँ से आप अंदाज़ा कर सकते हैं पूरी दुनिया इजराइल किस तरह मैनेज करता है, कंट्रोल करता है। स्कैंडल ये सामने आया कि इजराइल की फ़ौज ने बहुत बड़ा स्कैंडल ब्रेक किया है। उनकी पेंटागन की जानिब से ये ब्रेक हुआ है। उन्होंने कहा है कि इजराइल अमेरिका के अंदर बहुत बड़ी जासूसी कर रहा है और इनकी एजेंसी अमेरिका में वाइट हाउस ने तमाम जितने भी ऑफिशियल हैं उनकी जासूसी करे, निगरानी करे। खुफिया वहाँ पर माइक लगे हुए हैं, खुफिया कैमरास लगे हुए हैं, किस फॉर्म में लगे हुए हैं ये अभी तक फाइंड करने की कोशिश वो कर रहे हैं। और वो कह रहे हैं कि ट्रंप से लेकर सब लोग जो मुज़ाकरात में जाते हैं, जो पाकिस्तान के अंदर मुज़ाकरात हुए, किसी और की जगह पर बातचीत हुई, किसी जगह पर कंट्रीज़ में अमरीकियों की मुकम्मल तौर पर जासूसी इस वक्त की जा रही है। कहाँ पर की जा रही है? ख़ास तौर पर ईरान जंग के हवाले से ख़ास तौर पर काम कर रहे हैं, नेगोशिएशन कर रहे हैं। वो तमाम के तमाम लोग उनकी जासूसी इजराइल कर रहा है। यानी कि वाइट हाउस के अंदर ट्रंप की एक एक गुफ्तगू, एक एक चीज़ मुकम्मल तौर पर इजराइल के पास जा रही है। यानी कि इतनी बड़ी सूरत हाल है कि डिवाइसेस जो है वो पूरी तरह लगाई गई है। पूरे का पूरा वाइट हाउस, हर चीज़, खुफिया कैमरे, खुफिया चीज़ें, एक एक चीज़ वहाँ पर उनको पता है। और ये सारी सूरत हाल के अंदर सबसे हैरान करने वाला अमल ये है कि अभी तक तो हम ये समझ रहे थे ना कि अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप कोई भी इवेंट या कोई भी अनाउंस कर रहा है या वो ट्रेड कर रहा है या कि उसके जाने वाले, मिसाल के तौर पे उसने अनाउंस करना था मैं ईरान पे हमला करूंगा, वो तेल पहले बाय कर लेते थे या निगोशिएशन कर लेते थे, वो बड़ी कमाल की किया करते थे। वो तमाम चीज़ें ये पीछे बैठ के सुन रहे होते हैं और उससे पहले ये ट्रेड भी प्लेस कर रहे होते हैं। ये सूरत हाल है। आप समझ लें कि इतना बड़ा ये स्कैंडल है कि उसको पहले ही बहुत सारी चीज़ें ऐसे होती हैं जिसमें ट्रंप बुरा भला कह रहा होता है कि नेतन्याहू मेरे पीछे पड़ा हुआ है। तो वो इस सूरत हाल में पहले से ही तैयारी कर लेते हैं कि क्या कहना है और क्या नहीं कहना। एक एक चीज़ें अमेरिका बता रहा है। 2026 में पूरे का पूरा वाइट हाउस जो है वो बंद है, हर चीज़ बंद है। अमेरिका की फ़ौज, अमेरिका की एजेंसियां वो नाकाम हुई हैं। उसकी वजह क्या हुई है? नाकामी की वजह यह है कि ख़ास तौर पर पार्लियामेंट में, वाइट हाउस में, उनकी सिक्योरिटी में, उनकी तमाम जगहों में इजराइल के लोग बैठे हुए हैं। आप एक मिनट के लिए इमेजिन करें, एक मिनट के लिए, अगर इजराइल अमेरिका जैसे मुल्क में सारा ये काम कर सकता है तो मुस्लिम ममालिक में नहीं कर सकता। यानी कि सोचें उसका लेवल वहाँ पे क्या होगा, उसे किन किन लोगों को खरीदा होगा, कहाँ कहाँ उसने अपने जासूस पैदा किए होंगे। इतना बड़ा स्कैंडल है, इतना बड़ा स्कैंडल है अमेरिका के खिलाफ जो कुछ इजराइल ने किया, इसकी एक मिसाल ही नहीं मिलती। आप इमेजिन करें, आप अपनी करीबी दोस्त की जासूसी करते हैं, उसका मतलब ये होता है कि आप मौसम खुश हैं। अमेरिका में अगर चंद गैरतमंद लोगों ने भी ये हासिल करना चाहा तो उसे ये स्कैंडल जो है बहुत ज़्यादा ये महसूस होता है। अमेरिका जासूसी करने का एक हद समझा जाता है। अमेरिका के अंदर इतने बड़े लेवल के लोग जासूसी कर रहे हैं, इसका मतलब तो यही हुआ ना कि इजराइल अमेरिका से मुतमिन नहीं है। उसे डर है कि अमेरिका दबाव में आके ऐसा फैसला न कर दे जिससे इजराइल के मफादात को नुकसान हो जाए। सोचें अगर ये यहाँ तक है तो वीडियोस उनकी खुफिया क्या क्या होंगी, कहाँ कहाँ नहीं होंगी, इन्होंने क्या क्या इन्होंने काम नहीं किया होगा। यानी तमाम तर दोस्ती इजराइल के पास, तमाम ममालिक के दोस्तों के राज इनके पास मौजूद हैं, किसी भी हद तक जा सकते हैं। और आप अंदाज़ा कर लें ईरान के मामले पर, इजराइल ईरान पर मामला एतमाद करने पर तैयार है। जब ये जंग हार रहे हैं, इजराइल अपनी करतूत छोड़ने को तैयार नहीं है। इजराइल अभी तक जीत के ख्वाब देख रहा है, मज़ीद हिम्मत लाना चाह रहा है। आप अंदाज़ा करें ईरान में इन्होंने कितनी डिवाइसेस लगाई होगी, कितना कुछ किया होगा, इसके बावजूद अभी ईरान से इनको कामयाबी हासिल नहीं हुई। और सोचो मुस्लिम ममालिक में इसका कितना नेटवर्क होगा, कितना ब्लैकमेल करते होंगे, अपनी मर्जी का ये काम करते हैं।
امریکہ اصل میں اسی حکومت کے ساتھ مذاکرات کرنے میں مصروف ہے. یعنی کہ آپ اندازہ کر لیں، ٹرمپ نے ابھی ایران والوں کو کہا ہے کہ اب ہم اتنی بڑی طاقت بن چکے ہیں کہ یہ ریگریٹ کریں گے، سارے بھول جائیں گے، یہ ہم ان کو اب نہیں چھوڑیں گے. اب نقطہ اسرائیل کے لیے ہے. سب سے بڑی بات تو دیکھیں یہ ہے کہ اس وقت اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ چلتی رہے. آپ نے ریسنٹ دیکھا نہیں عمان کے اوپر ڈرون اٹیک ہو گیا؟ آپ نے دیکھا نہیں کئی ایون کویت کے اوپر بھی اٹیک ہوا ہے؟ ایران نے کہا جی ہم نے تو نہیں کیا، وہ امریکہ اور اسرائیل کا نام دے رہے ہیں، اور جو لوکل ڈرون ہیں ان کی کاپی بھی تیار ہیں. اب اسرائیل یہ چاہتا ہے جنگ چلتی رہے، وہ کچھ نہ کچھ کام کرتا رہے، کسی حال میں کسی قیمت پر وہ جنگ ایرانی حکومت کا آپ سمجھ لیں کہ فائدہ ہو جائے. اسرائیل یہ نہیں چاہتا، کسی حال میں بھی کسی قیمت پر بھی یہ ایرانی حکومت کا مکمل خاتمہ ہونے کے بغیر نہیں رکنی چاہیے. یہ ہے اسرائیل کا اب تک کا سب سے بڑا پلان. کوئی سمجھتا کہ جنگ میں ایک دوسرے کی معیشت تباہ کر لیں گے، مگر اسرائیل ہر قیمت پر ایران اور چین چاہتا ہے. لہٰذا وہ ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہونا دے گا جس سے ایسا کچھ صورتحال پیدا ہو. وہاں پہ کتنی عورتیں ہوں گی جن کو استعمال کیا جا رہا ہے، کتنے مرد ہوں گے، کتنی ان کی ویڈیوز ہوں گی، کتنا ان کا ڈیٹا ہوگا، کس طرح سے یہ مینج کر رہے ہیں. یعنی آپ بھی یہ سوچیں جتنی دلیری سے اسرائیل نے امریکہ کے لیے جاسوسی کی ہے، اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ امریکہ پالیسی میکر ہے، سارے کام اسرائیل کے ہیں. ظاہر سی بات ہے وہ اسرائیل کے خلاف تو قرارداد نہیں ہو سکتی. سوچیں آپ صرف ایک منٹ کے لیے سوچیں کہ ٹرمپ کی بیوی آئی، اس نے آ کے پریس کانفرنس کی، اس کے بارے میں انکشاف ہوا کہ جی یہ جیفری کے ساتھ تھی، فلانا تھا، اس کے ساتھ تھا، کتنا کچھ ان کے پاس اس وقت موجود ہے. تو امریکہ میں پالیسی میکر اسرائیل میں ہے، اور اسرائیل کو پتا ہے کہ پالیسی میکر جو وہ ہمارے بندے ہیں. اسرائیل اس بات میں بہت خوش ہے. جہاں تک اب پتہ ہے آپ لوگوں کو ایران نے کیا کہا؟ ایران نے کہا کہ جب تک امریکہ اسرائیل کے چنگل سے نہیں نکلے گا تب تک وہ ہمارے ساتھ مذاکرات نہیں کر سکتا. ٹرمپ مذاکرات کرنا چاہتا ہے، ٹرمپ مذاکرات کے لیے تیار ہو گیا. جب انہوں نے ٹرمپ مکر گیا، کیوں مکرا؟ جنگ بندی کا اس نے کہا، صبح کو کچھ کہتا ہے، شام کو کچھ کہتا ہے. آپ نے کبھی غور کیا ریسنٹلی ابھی کیا صورتحال ہوئی ہے؟ جب ٹرمپ نے اعلان کیا کہ میں سائن کرنے کے لیے تیار ہوں، 2 گھنٹے کے بعد ٹویٹ آ جاتی ہے نیتنیاہو کی کوئی جنگ بندی نہیں ہوگی، ہم تو اٹیک کریں گے. یہاں سے آپ اندازہ کریں کہ اصل میں ممالک کون ہے. یار ایک عجیب صورتحال بنی ہوئی ہے. 35 کروڑ کا ملک ہے، اور یہ سارے بالکل جسے کہتے ہیں ایک بھی کوئی حب ملک وطن جو اسرائیل کے خلاف کھڑا ہو جائے یا امریکہ کے خلاف کھڑا ہو جائے. آپ اندازہ کر لیں جاسوسی کا خطرہ اس لیول پہ پہنچا ہوا ہے کہ اب امریکہ نے اگر یہ ان کو شکست نہ دی تو یہ کھیل ختم ہو جائے گا. پریزیڈنٹ ان کے کنٹرول میں ہے، پینٹاگون ان کے کنٹرول میں ہے، آرمی چیف ان کے کنٹرول میں ہے. کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ آپ نے یہ کیا تماشا کیا ہوا ہے. آپ سوچیں کہ فوج کے اندر کتنے لوگ ہوں گے جو اسرائیل کے خلاف کام کر رہے ہیں. کبھی ایران پر اٹیک ہو رہا ہے، کبھی مسلم ممالک پر اٹیک ہو رہا ہے، کبھی خاص آئی لینڈ والی طرف ہو رہا ہے، بحرین پر اٹیک کر رہا ہے. ایسا لگ رہا ہے جیسے امریکہ کی فوج، نیوی اور ہر ذرائع یعنی ایئر فورس پہ ایسے ٹاپ لیول پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ٹرمپ کا یا فوج کا آرڈر نہیں لے رہے، وہ نیتنیاہو کا آرڈر لے رہے ہیں اور وہ اٹیک کر رہے ہیں. ایون کہ اگر ٹرمپ آگے کہتا ہے کہ میں نے میزائل اٹیک کرنا ہے تو وہ نہیں کرتے. امریکہ کے لیے صورتحال کون کروا رہا ہے؟ اسرائیل کروا رہا ہے. یہاں سے آپ اندازہ کر لیں، فون ہو، چیزیں ہوں، ایک چیز ہو، یعنی جہاں تک صورتحال ہو. نیتنیاہو جب برطانیہ کے اندر گیا وہاں پہ ایک بات پتہ چلی، وہ بڑی حیران کر دینے والی بات تھی. وہ بات کچھ اس طرح سے تھی، ان لوگوں کو پتہ یہ چلا کہ جو باتھ روم میں گیا نیتنیاہو، جب برطانیہ کے وزیر اعظم وہاں پر جا کر خفیہ کیمرہ لگا کر آ گیا. یہ آپ یہاں سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے ان کے باتھ روم میں. یعنی کہ ایک وزیر اعظم کو یہ چیزیں زیب دیتی ہیں کہ وہ یہ حرکتیں کرتا پھرے. لیکن ان لوگوں کے حال یہ ہے
ان کے ہاں یہ چیزیں بالکل صحیح سمجھی جاتی ہے. ایسے معاملات جو ہے یہ بنانے کے لیے یہ بالکل تیار بیٹھے رہتے ہیں. آپ یہاں سے اندازہ کر لیں کہ ان کا لیول کیا ہے, ان کی سوچ کیا ہے. یعنی کہ ایک وزیر اعظم, اسرائیل کا ایک وزیر اعظم نیتن یاہو پوری دنیا کو کیسے یہ پاگل بنا رہا ہے, یہ کیسے مینج کر رہا ہے, کیسے یہ طاقتور بن گیا. یہ ان ویڈیوز کے ذریعے بنتے ہیں, یہ آڈیوز ریکارڈ کرتے ہیں, یہ ایسے بلیک میل کر کے سارے اسرائیل یہی کام کرتا ہے. اور اب ان کا لیول چیک کر لیں, ان کی صورتحال دیکھ لیں. بہرحال اب آنے والی صورتحال جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ اس طرح کا بھیانک ان کا معاملہ نظر آئے گا. تو امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی, تو ہمارا چینل جو ہے وہ سبسکرائب کر دیں تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ تک میں ضرور شیئر کروں. اور مجھے بتائیے گا کہ میری آپ کو یہ معلومات کیسی لگی. ٹھیک ہے دوستوں, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.